مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم اور سب کے ان کے ماں باپ دونوں یا کسی سب کی ارواح کو اس کا ثواب مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صل وسلم دائما أبدا صحابہ کرام بھی یہ جانتے تھے کہ اگر کوئی حضور کے بعد حضور کا نائب ہے کوئی اس مسلے کا وارث ہے تو وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم اور اس آپ کی نصیحت کی جو سب سے بہترین ہمارے سامنے مثال ہے وہ صاحب عرس علامہ غلام رسول سعیدی رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں جنہوں نے کسی قسم کی نقل کو نہیں اپنایا ان تمام مفسرین و محدثین کے فیوز و برکات کو آگے پہنچایا اور پھر اس کے اندر بھی تحقیق فرما کر مزید غور کر کے آج کے جدید دور کے مطابق اس کو اس انداز سے پیش کیا کہ جدید زمانے کے لوگوں کی بھی پیاس کو آپ نے بجھایا ہے اے حبیب ہر مصیبت والدی امید گا اے شفیع ناگہانی آفتاں کی پناہ پڑھاتے تھے نا تو بڑی آزادی سی تھی جیسے آپ کی ویسے طبیعت آزاد تھی پڑھاتے ہوئے بھی سوال کریں خوشی سے کریں بحث کریں تکرار کریں آپ بالکل یہ تسلیم کرتے تھے اچھا پڑھا رہے تھے تو اختلاف ہو گیا میرے ذہن میں ایک بات آئی میں نے آپ مراجعت کی آپ نے پھر فرمایا میں نے پھر جواب دیا حتیٰ کہ اس پر 10-15 منٹ ہمارے لگ گئے کلاس کے دوران تو اب میرا میں مطمئن نہیں ہو رہا تھا اور آپ میری بات سے مطمئن نہیں ہو رہے تھے جب دیکھا یہ نہیں مان رہا تو جلال بھی تھا لیکن کمال یہ تھا فرماتے ہیں ارے میاں ایسا ہے کہ تمہیں تمہارا خیال مبارک مجھے میرا خیال مبارک چلیے آگے بڑھیں طرز خلقت من ندارم ملتجا جست و در وقت قیامت نیز در افتاد ہا کسی نے بائیکاٹ کیا تو بھی شہید ملت اپنے آب و تاب کے ساتھ چمکتے رہے کسی نے الزام تراشی کی شہید ملت اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکتے رہے کسی نے تہمتیں لگائی آج کہاں گئے وہ تہمتیں لگانے والے آج وہ تاریخ کے ملبے تلے دب چکے ہیں شہید ملت اس شخص کا نام ہے جو اب کسی علاقے کا کسی قریے کا کسی خطے کا سرمایہ نہیں شہید ملت پوری ملت کا سرمایہ ہے ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولایا صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم شریعت جیسے ہم پر پوری امت پر حاکم ہے سادات پر بھی حاکم ہے تو اس لیے جو حق ہے
उसको बयान करने की जुरत पैदा करें आप। जो सैयद है, आलिम है, मुतशर्रे है, मुतदय्यन है, वो हमारे सर आंखों पर है। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह ताला ने पूरी जिंदगी हमें नहीं बताया, आखिरी इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि हम सादात हैं। हजरत पीर शाह नसीरुद्दीन रहमतुल्लाह ताला एक मरतबा तशरीफ लाए उनके पास और कहा कि एक हदीस की मुझे तलाश है, और मैंने बड़े बड़े उलमा से पूछा लेकिन मुझे कोई हवाला न बता सके, आपके पास आया हूँ। आपने शागिर्द से कहा भाई फलां किताब उठा लाओ, किताब उठा के लाया और उसी वक्त खोल के बता दी कि ये हदीस है। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम।